السلام علیکم ویورس، میں ہوں امجد حسین شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل امجد شاہ پروڈکشن۔ آج ہم آئے ہیں کوٹیڑا کے مقام پر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیے۔
آبشار گر رہی جی یہاں سے. کافی بلندی ہے. ابھی چلتے ہیں نیچے آپ کو دکھاتے ہیں جی. راستہ چلتے ہیں. اللہ رحم کرے. یہ دیکھیں جی کتنا مشکل راستہ ہے. پلیز ہماری ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں, کیونکہ بڑی محنت کرتے ہیں آپ کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ پہنچ رہے ہیں جی ہم نیچے. نہانے کو تو بہت من کر رہا ہے لیکن ٹھنڈ ہے یہاں پہ, بڑی سردی ہے, اس لیے نہا نہیں سکتے.